बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़वातीन हज़रात अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ ब्रिगेडियर इसहाक़ अहमद खटक और एक मरतबा फिर अफ़गानिस्तान के सिलसिले में चूँकि तब्दीलियाँ होती जा रही हैं और काफ़ी डेवलपमेंट आ रहे हैं, इसलिए इसके ऊपर हमारी बातचीत जारी रहेगी। आज मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान का किरदार क्या हो सकता है या होना चाहिए या होगा या नहीं होगा आने वाले दिनों में, इसके सिलसिले में बात करना चाहता हूँ। लेकिन पाकिस्तान का किरदार क्या होगा वो इस पे डिपेंड करता है कि किस किस्म का अफ़गानिस्तान आने वाले दिनों में इमर्ज होगा। मसलन जिस तरह पिछली बार भी आपसे बात की थी कि 3 किस्म का हालात पैदा हो सकते हैं। अबूरी हुकूमत आ सकती है, तालिबान कब्ज़ा कर सकते हैं, या एक सिविल वार हो सकती है, यानी तालिबान कुछ हिस्से पे कब्ज़ा कर लेते हैं और उनके मुखालिफिन जो हैं वो उनसे जंग करते रहते हैं। इन 3 सूरतों में पाकिस्तान का किरदार होगा क्या? बड़ी इंटरेस्टिंग सी बात यह है कि पाकिस्तान को पहले तो सबसे पहले एक चीज़ है, तमाम सूरतों में यानी जो जिस किस्म का भी अफ़गानिस्तान हो, अमेरिका के जाने के बाद एक चीज़ बहुत ज़रूरी है कि हमें तैयारी करनी पड़ेगी अभी से। अभी से क्यों? अभी से इसलिए कि अगर हम उस वक़्त कुछ चीज़ों को देखना शुरू करेंगे तो फिर शायद हम लेट हो जाएँ। कुछ बयानात तो वज़ीर-ए-आज़म साहब की तरफ से और कुछ और लोगों की जानिब से आ रहे हैं कि हम अफ़गानिस्तान को बॉर्डर बंद कर देंगे और मुहाजिरीन को यहाँ आने नहीं देंगे, या हम उनको तस्लीम नहीं करेंगे अगर वो जंगी सूरत में हमारे पास आते हैं। इन तमाम चीज़ों के अलावा पाकिस्तान में एक बहुत बड़ी ज़रूरी चीज़ है, वो ये है कि बॉर्डर। पाकिस्तान का 2611 किलोमीटर का बॉर्डर, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, या 2640 भी कहते हैं। ऊपर शासदीन से लेकर यानी चित्राल के पास से लेकर रबात तक का बॉर्डर है, जिसमें हमारे 3 क्रॉसिंग पॉइंट्स हैं और अनफ्रीक्वेंटेड बहुत सारे रूट हैं जिन रस्तों से स्मगलिंग और लोग और आना जाना ये सब कुछ लगा रहता है। मैं इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे, लेकिन ये एक अनफ्रीक्वेंटेड बॉर्डर है। तो पहली चीज़, अगर खुदा ना खास्ता वहाँ पर जंग जारी रहती है तो पहली चीज़ वहाँ पर आएगी, वो आएगी आपकी अफ़गान महाजरीन। अब अफ़गान महाजरीन सिर्फ इशू नहीं है पाकिस्तान के लिए। अफ़गान महाजरीन पाकिस्तान में पहले भी आते रहे हैं। 40 साल से हमने इनको शेल्टर दिया, हाउस दिया, उनको लुक आफ्टर किया, व्हाटएवर, वो एक अलग कहानी है, उसके बारे में कभी फिर आपसे बातचीत करेंगे। लेकिन अफ़गान बॉर्डर पे सबसे बड़ा मसला जो आएगा आने वाले दिनों में वो ये हो सकता है कि इस अफ़गान बॉर्डर पे 2 बड़ी चीज़ें, एक टीटीपी या तहरीक-ए-तालिबान पाकिस्तान के जो धड़े, जब पाकिस्तान ने ऑपरेशन शुरू किया था तो बहुत सारे लोग पाकिस्तान से भागकर अफ़गानिस्तान में चले गए थे और वो अभी तक वहाँ मौजूद हैं और वहाँ से कार्रवाइयाँ करते रहे हैं। चाहे हम उसको बात करते हैं एपीएस अटैक की, या उसके बाद दूसरे जो हमले होते रहे हैं बलूचिस्तान में, इसके ऊपर हमले होते रहे, उन चीज़ों की बात करते हैं। इन तमाम चीज़ों को देखते हुए चांसेस हैं कि वो धड़े जो कि वहाँ छुपे हुए थे वो वापस आने की कोशिश करें। अब वो वापस आएंगे तो किस रास्ते से आएंगे? इसी रास्ते से आएंगे। एक, उसको किस तरीके से हम देखेंगे या उनको हम किस तरीके से हैंडल कर सकते हैं। दूसरा बड़ा मसला जो आएगा वो आएगा इंडियन का। अफ़गान मुहाजिरीन की सूरत में बहुत सारे लोग अफ़गानिस्तान से पाकिस्तान आने की कोशिश करेंगे और उसी में इंडियन अपना रोल प्ले कर सकते हैं। इंडियन ने कभी भी पाकिस्तान को पिछले 70 सालों में सुकून से नहीं रहने दिया। वो हर सूरत में चाहता है कि पाकिस्तान इक़्तिसादी तौर पर, अंदरूनी तौर पर जितना भी कमज़ोर, चाहे पॉलिटिकल हो चाहे कोई भी डोमेन हो, वो हमें कमज़ोर करने की कोशिश करना चाहता है और करता रहता है। और इसी के सिलसिले में अफ़गानिस्तान को बहुत शिद्दत से इस्तेमाल किया गया पाकिस्तान में। अफ़गान महाजरीन की बात करते हैं, अफ़गान लोग जो ऑलरेडी यहाँ पर हैं या अफ़गान इंटेलिजेंस जो वहाँ पर है वो भी इस्तेमाल हुई है पाकिस्तान के ख़िलाफ़। तो हम एक और अपॉर्चुनिटी देख रहे हैं एक इस जंग की सूरत में। अगर ये जंग खाना जंगी वहाँ बढ़ती है तो उस सूरत में ये चीज़ आएगी। इस चीज़ को देखते हुए पाकिस्तान को मेरा ख़्याल है इस चीज़ की तैयारी करनी चाहिए कि हम उसको किस तरीके से हैंडल करेंगे। इस बॉर्डर को हमने, बहुत अच्छी चीज़ ये हुई है कि हमारी जो बॉर्डर फेंसिंग हुई है या बॉर्डर पे जो तार लगी हुई है, बार्ड वार लगी हुई है, बॉर्डर पे हमारा जो निज़ाम है अभी बहुत इम्प्रूव्ड है। उसके बावजूद भी हमें इस चीज़ की तैयारी करनी चाहिए। अब एक और बड़ा सवाल इसी जगह पर पैदा होता है जब मैं बात करता हूँ कि अफ़गानिस्तान आने वाले दिनों में या आने वाले दिनों का अफ़गानिस्तान जो है वहाँ पर पाकिस्तान का किरदार क्या होगा, क्या हो सकता है और क्या होना चाहिए। एक सवाल तो ये है कि क्या
پاکستان کو افغانستان میں فوقیت دی جائے گی. آنے والے افغانستان کی بات کروں, کون سے والا افغانستان؟ اگر وہ عبوری حکومت والا افغانستان ہے, پھر تو پاکستان ایک رول پلے کر سکے گا. وہ اس طرح رول پلے کر سکے گا کہ ایک انٹرنیشنل کمیونٹی وہاں پر ہوگی. پاکستان نیکسٹ ڈور نیبر ہے, پاکستان کے اپنے انٹرسٹ ہیں, پاکستان کو لوگ وہاں سے انگیج کریں گے, چاہے وہ اکنامک فیلڈ سے ہوں, چاہے وہ کاروبار کرتے ہیں, چاہے وہ یہاں پر تعلیم کرتے ہیں. ان لوگوں کا پاکستان کے ساتھ انگیجمنٹ ہوگا. تو پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ, پاکستان انویسٹمنٹ ان افغانستان, یہ دو بڑی چیزیں ہیں. پاکستان کو روٹ چاہیے سینٹرل ایشیا پہ, اور ہم نے پہلے بھی انویسٹ کیا ہے وہاں پر. ہاسپٹل میں انویسٹ کیا ہے ہم نے, وہاں پر روڈز پہ انویسٹ کیا ہے, بہت ساری چیزوں پہ انویسٹ کیا ہے. تو کیا ہم آگے بھی کرتے رہیں؟ کر سکتے ہیں. یہ صرف اس صورت میں ہے جب وہاں پر عبوری حکومت آتی ہے, اور وہ 2 سال کے لیے آتی ہے, 4 سال, 1 سال, جو بھی ہے, اس صورت میں پاکستان کا ایک کردار ہو سکتا ہے. لیکن اگر وہاں پر خانہ جنگی کی صورت آتی ہے, تو اس خانہ جنگی کی صورت میں پاکستان کا کردار کیا ہوگا؟ کیا ہم ان دھڑوں کو, جس کے اوپر پاکستان کے اوپر الزام لگتا ہے کہ ہم طالبان کو اور دوسرے نیٹ ورک جس میں حقانی سب سے بڑا نام لیا جاتا ہے کہ ہم ان کو سپورٹ کرتے ہیں, ہم کیا اس میں کیا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ یہ ایک دیکھنا پڑے گا کہ ابھی تک کہ ہمارے کردار کو کس حد تک دیکھا گیا ہے. ایک یہ اس کے اوپر بھی میں بات کرتا ہوں. لیکن یہی بات یہیں پر آتی ہے کہ پاکستان کا ماضی, پچھلے 20 سال میں پاکستان کے ماضی کو اسی طرح دیکھا گیا کہ ہم طالبان کی مدد کرتے رہیں, چاہے جس مرضی کانٹیکٹ میں کہیں آپ. لیکن ہم پہ امریکہ نے بھی الزام لگایا, ہم پہ برطانیہ نے بھی, روس نے تو نہیں لگایا ایسا تک, لیکن باقی جتنے بھی امریکی ہواری ہیں, اور سب سے زیادہ افغانستان اور دوسرے نمبر پر انڈیا, یہ دو وہ ممالک تھے. اور امریکہ ڈو مور ہم کرتے رہے, پتہ نہیں یہ ڈو مور کتنا ہم سے مانگتے رہے, ہم کوشش تو کرتے رہے جو کوئی کرتے. ان حالات میں اگر ہم یہ بات دیکھتے ہیں تو کیا پاکستان کا جو کردار ہے, پرانے ہسٹری کی میں بات کر رہا ہوں, جو ہم تاریخ کی بات کرتے ہیں, ہمارا کردار مانا نہیں گیا, اس کو نگیٹیولی دیکھا گیا ہے. تو اگر وہ نگیٹیولی دیکھا گیا ہے, تو کیا آنے والے افغانستان میں پاکستان کے کردار کو کس طریقے سے مثبت دیکھا جائے گا؟ اگر وہاں پر انٹرم گورنمنٹ آتی ہے جس میں تمام دھڑے شامل ہوتے ہیں, جس میں ناردرن الائنس کے پرانے ایکس ناردرن الائنس کے لوگ ہیں, یا طالبان کے لوگ ہیں, یا افغان حکومت جو آج وہاں پر ہے وہ ہے, تو یہ سارے لوگ پاکستان کے کردار کو تو منفی دیکھتے رہیں. تو ابھی آنے والے دنوں میں پاکستان کے کردار کو کیسے وہ مثبت دیکھیں گے. اور افغان عوام ایک اور بہت بڑا فیکٹر ہے. افغان عوام ہمیشہ سے پاکستان کی طرف دیکھتے رہیں, خاص طور پر پشتون, اوپر والے بھی, نارتھ والے بھی جو ہیں وہ بھی دیکھتے رہیں, اس لیے کہ ان کے لیے ایک قریب ترین علاقہ ہے جہاں پر ان کے لوگوں کا علاج ہوتا ہے, جہاں پہ لوگوں کی تعلیم ہوتی ہے, جہاں پہ لوگوں کا کاروبار ہوتا ہے. دنیا میں جہاں تک میں جتنے افغان بھائیوں کو جانتا ہوں, جن سے میری ملاقات رہتی ہے, بات چیت رہتی ہے, وہ یہ کہتے ہیں اگر ہمیں دنیا میں کوئی ملک پسند ہے جہاں ہم رہنا چاہیں گے, وہ لوگ جو کہ درمیانہ طبقہ یا اپر مڈل کلاس ہے, وہ جو کہ امریکہ میں رہتے ہیں, وہ تو ہمیشہ سے مختلف طریقے سے پاکستان کو دیکھتے ہیں. لیکن وہ لوگ جو افورڈ نہیں کر سکتے, جو صرف پاکستان میں تعلیم افورڈ کر سکتے ہیں, پاکستان میں کاروبار کر سکتے ہیں, وہ کہتے ہیں ہمیں اگر کوئی ملک پسند ہے جہاں ہم رہنا چاہیں گے وہ ہے پاکستان. لیکن حکومت, افغان کی لیڈرشپ, وہ کس اینگل سے اس چیز کو دیکھتی ہے؟ پاکستان کا کردار ایک بہت بڑا سوالیہ نشان پاکستان کے لیے ہے کہ کیا ہم ویٹ اینڈ سی کریں, ہم انتظار کریں کہ کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا. طالبان لیڈرشپ کے علاوہ باقی لیڈرشپ ہمیں بہت نگیٹیولی دیکھتے ہیں. اس لیے اس وقت انتظار ہے اور تیاری ہے, یہ دو چیزیں ہیں. انتظار ہمیں اس چیز کا کرنا پڑے گا کہ افغانستان کس قسم کا افغانستان ابھرتا ہے, اور تیاری ہمیں 2-3 چیزوں کی بہت ضروری ہے, جو میں نے پہلے بھی عرض کی, اس کو صرف آخر میں کنکلوڈ کرتے ہوئے یہی کہوں گا, 3 چیزوں کی تیاری. ہم اپنے بارڈر کو کس طرح سیکیور کریں اگینسٹ انڈین اینڈ ٹی ٹی پی, اپنے بارڈر کو کس طرح سیکیور کریں طالبان کی افغان مہاجرین کی صورت میں, اور اگر وہ آتے بھی ہیں اور یونائٹڈ جس کو ہم UNHCR ریفیوجیز ہیں, وہ ہمیں کہتے ہیں کہ نہیں ان کو ایک خاص حد تک آنے دیں, وہ حد ہمیں مقرر کرنی پڑے گی. 78 والی حد جو تھی وہ ٹھیک نہیں تھی, اس حد نے ہمیں بہت نقصان پہنچایا جب ہمیں افغان مہاجرین کو پورے پاکستان میں, اس بار ہمیں ان کو ایک خاص حد تک روکنا پڑے گا.
اور تیسرا ڈپلومیٹکلی، پولیٹیکلی اور اکنامکلی ہم کس طرح افغانستان کو انگیج کریں گے. ان 3 چیزوں کی تیاری حکومت وقت کو کرنی پڑے گی، اور سیکورٹی فورسز کو کرنی پڑے گی، بارڈر مینجمنٹ فورسز کو کرنی پڑے گی، اور عوام کو بھی کرنی پڑے گی. مزید آپ سے بات چیت ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ.